اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں ختم کرے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت و قائم و قائم رکھے۔ اسی کے ساتھ جو میں آپ کے ساتھ آج عمل شیئر کرنے جا رہی ہوں، العدل، انصاف کرنے والا، ٹھیک ہے، میرے رب کے ساتھ بلند و بالا۔ جو شخص جمعے کے دن یا جمعے رات کے دن، ٹھیک ہے، روٹی کے 20 ٹکڑوں پر العدل لکھ کر کھائے گا، تو انشاءاللہ اللہ کے جتنی بھی مخلوق ہے اللہ پاک کی وہ مسخر ہوگی، اور اللہ پاک جتنی بھی مخلوق ہے اس شخص کے سامنے حاضر کریں گے، اور جتنے بھی مشاہدات ہیں آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ لازمن یہ کیجئے گا، العدل۔ آج میں جو آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، ایک بہت ہی نایاب پری کے بچے کا عمل ہے، بہت ہی باغمان، بہت ہی خوبصورت عمل ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 9 چند جمعرات کو حصار قائم کر کے آپ نے تہجد کے وقت 66,000 مرتبہ العدل کا ورد کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو جس چیز کا عمل آپ کر رہے ہیں اس کی صرف اور صرف پہچان یہی ہے کہ کمرے کے اندر روشنی ہونا شروع ہو جائے گی اور حاضرات ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، جس کمرے میں آپ عمل کر رہے ہیں وہاں کسی کا آنا جانا نہ ہو۔ جب آپ پڑھائی کر لیں تو کمرے کو تالا لگا دیں، ٹھیک ہے، جب آپ پڑھائی کرنے آئیں کمرے کو کھول کے عمل شروع کر دیں، تو انشاءاللہ بہت جلدی آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر ہو سکے تو سارا دن وہیں پر رہیں، سوئیں بھی وہیں پر، تو کہ عمل میں کامیابی اور مضبوطی اور زیادہ ہو۔ تو پری کا بچہ، اس میں حصار کی اتنی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ کے دل کی تسلی کو حصار بتا دیا گیا ہے، تو آپ نے وہ حصار لازم کر لینا ہے۔ عمل کی جو شرائطیں ہیں وہ ویڈیو کے آخر میں آپ کو پیش کی کر دی جائیں گی۔ اسی کے ساتھ جو میں آج آپ کو عمل بتا رہی ہوں بہت ہی نایاب ہے، پری کا بچہ، ہمیشہ یاد رکھیں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اگر آپ نے تھوڑی سی بھی گڑبڑ کی، جب تک وہ خود نہ بولے آپ نے نہیں بات کرنی، اور جیسے ہی وہ بولے یا آنے کی وجہ پوچھے آپ نے پہلے اپنی پڑھائی مکمل کرنی ہے، چپ رہنا ہے اور پھر اس سے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب آپ کی پڑھائی مکمل ہو جائے، جب آپ اس کو اپنے بلانے کی وہ وجہ آپ اس کو بتا دیں گے، میں تمہیں کیوں بلایا ہے، اس کے بعد آپ اس سے بات کریں اور اس کو کہیں کہ کچھ وقت کے لیے آپ کو تابے داری کے لیے ہم آپ کو بلایا کریں گے، تو آپ حاضر ہوا کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو وہ لازمن جب آپ اس کو، جب یہ جو عمل ہے 66 مرتبہ آپ پڑھیں گے یادل کا، تو انشاءاللہ وہ لازمن حاصل ہو جائے گا۔ صرف اور صرف اپنے 66 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، تو وہ بری کا بچہ جو ہوگا وہ حاضر ہو جائے گا اور آپ کی تابے داری کرے گا جب بھی آپ بلائیں گے۔ اور اس کا اگر آپ 40 دن تک چلا کرتے ہیں یا آپ 40 دن تک یہ عمل کرتے ہیں، تو جس کو بھی آپ چاہیں، جس کی روحانی قوتیں مضبوط ہوں، وہ بھی پری کے بچے دیکھ سکتی ہیں۔ بدلے کہ 40 دن کا چلا اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ آپ اتنی اللہ پاک آپ کی قوت اور قوت ارادے بڑھا دے تاکہ آپ دوسروں کو بھی علم کا جو نظارہ کروا سکیں۔ اسی عمل کے ساتھ جاتے جاتے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آنے والی تمام ویڈیو بلند اور بالا ہیں، آپ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ آپ لازمن یہ عملیات کی دنیا میں جب آپ عمل کریں گے تو دیکھیں گے کیا کیا نایاب قسم کے جو عمل ہیں آپ کے ساتھ پیش کیے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کو شیئر کریں، کمنٹس کریں، لائک کریں، اور اپنا وعدہ یاد رکھیں، اس علم کو پھیلانے میں مدد کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔بسم الله الرحمن الرحيم.
الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کرے. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں, جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ سلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یا جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور حصار بڑا ہونا چاہیے, حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں, کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں. ٹھیک ہے,
اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکن، سو جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے، یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے۔ جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں۔ سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں، اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ریلیکس کر کے۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت، جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا، بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں، اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے، یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا۔ اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے، یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں، غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے۔ غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے، ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔